افتتاح پشاور کے علاقے صدر میں کر دیا گیا. افتتاحی تقریب میں مہمان خصوصی ہمدرد کی چیئرپرسن سادیہ راشد تھیں. افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چیئرپرسن نے کہا کہ ڈیجیٹل متب مریضوں کی مفت اسکریننگ کرے گا اور ہمدرد کی ادویات رعایتی نرخوں پر فراہم کرے گا. انہوں نے کہا کہ اس کے ساتھ ساتھ ہر مریض کا کمپیوٹرائز ریکارڈ بھی دستیاب ہوگا. سادیہ راشد نے مزید بتایا کہ ہمدرد حکیم محمد سعید کی زندگی سے یہاں موجود ہے, لیکن اب ہم ترقی پسند دور کی طرف جا رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ نئے متب کو جدید ترین سہولیات سے آراستہ کیا گیا ہے. کراچی کی درگاہ